खुदावंद यीशु मसीह के नाम से आप सबको सलाम हो। खुदावंद आपको बरकत दे और अपनी नेमतों से आपको नवाजे। आज हमारे पास खुदावंद के जिंदा कलाम की आवाज़, खुदावंद की तारीफ है। पहला करंथियों उसका 2 बाब और उसकी 8 आयत में यूँ लिखा है, जैसे इस जहान के सरदारों में से जिसे इस जहान के सरदारों में से किसी ने ना समझा। यीशु मसीह की ऐसी ताकत है कि जहान के सरदार जो थे वो यीशु मसीह को समझ नहीं सके, क्योंकि उसको समझना बहुत ज़रूरी है। जो समझ चुके हैं वो आज खुदाम की बादशाही में मौजूद है और उसका नाम है। जैसे आप खुदाम मसीह के 82 रसूलों को देखे, वो उन्होंने समझा और आज उसका नाम है। और 1,44,000 नबियों ने उसे समझा और आज उनके वसीला से आप भी मौजूदे करते हैं और नाम यीशु का है। जब आप अब्राहम, इसहाक और याकूब के खुदावंद का नाम लेते हैं तो खुदावंद आपकी ज़बान से अपनी कुदरत को ज़ाहिर करता है। वो फरमा रहा है, जहान के सरदारों में से किसी ने ना समझा, क्योंकि अगर समझते तो जलाल के खुदावंद के मसलूब ना करते। खुदावंद के अगर समझते तो जलाल के खुदावंद को मसलूब ना करते। पहला करंथियों उसका 2 बाब उसकी 8 आयत में लिखा है, अगर खुदावंद यीशु मसीह को वो लोग सरदार यानी कि कहने आज़म, सरदार कहन, अगर यीशु मसीह को समझ जाते तो वो उसे मसलूब ना करते, क्योंकि उसके मसलूब होने से आपकी ज़िंदगी में बरकतें नाज़िल हुई हैं। उसके मसलूब होने से ही आपकी ज़िंदगी में खुदावंद यीशु मसीह के वसीला से खुदा का और आपका मिलाप हुआ है। यीशु मसीह जो है वो रास्तबाजों में से एक रास्तबाज है। उसके जैसी किसी में भी रास्तबाजी नहीं पाई गई। यीशु जो है वो यहूदा के कबीले का बब्बर शेर है। यीशु यहूदा के कबीले का बब्बर शेर है और किसी भी जगह पर उसे शिकस्त नहीं हुई, क्योंकि उसने हर जगह पर फतह पाई और खुदावंद के नाम को जलाल के। यीशु जो है वो कद्दूसियों में से, यानी कि लाखों और करोड़ों जो फरिश्ते पाक हैं, कद्दूसी फरिश्ते हैं, उनमें से एक ही अच्छा कद्दूस हमारा खुदावंद यीशु अल मसीह ही है, कि जिसके वसीला से आप जब उसके नाम को पुकारते हैं तो आपको भी वो पाक अकरार देता है। कद्दूस का मतलब है यानी कि तू पाक है। यीशु जो है वो यहूदियों में से एक अच्छा यहूदी और यीशु ही जड़ों में से एक अच्छी जड़ है। यीशु जो है जड़ों में से एक अच्छी जड़ है, जिसे कोई भी शख्स नुकसान नहीं दे सका, क्योंकि यीशु जो है चट्टानों में से अच्छी रूहानी चट्टान है। मूसा ने लाठी मारी, मूसा ने एक के बजाय 2 लाठियां मारी, सो वहां से पानी निकला और वहां से आज तक 7 चश्मे मौजूद और जारी हैं। यीशु जो है जलाल का खुदावंद है, क्योंकि वो जगह ब जगह पर अपने बाप के जलाल को ज़ाहिर करता है। क्योंकि इसी तरह हम भी जब यीशु पर ईमान रखेंगे तो खुदावंद के नाम से उसके जलाल को ज़ाहिर करेंगे। पहला करंथियों 2 बाब की 8 आयत में बताया कि अगर वो उसे समझ जाते, जान जाते, तो उसे मसलूब
نہ کرتے، آج ہم لوگ بھی یسوع مسیح کو اپنے کاموں سے بار بار مصلوب کرتے ہیں۔ عبرانیوں کے خط میں لکھا ہوا ہے یسوع جو ہے وہ پانیوں میں سے کیا ہے؟ زندگی کا پانی ہے۔ وہ سامری عورت سے اس نے کہا اگر تو مجھ سے پانی مانگتی تو میں تجھے پانی دیتا اور تجھ میں سے زندگی کی ندیاں جاری ہو جاتی۔ یسوع مسیح پانیوں پر حکمرانی کرتا ہے، اس کی روح پانی کی سطح پر جنبش کرتی رہی۔ یسوع مسیح کے سامنے سمندر بھی شور اور گل مچانے سے تھم جاتا ہے، کیونکہ یسوع مسیح زندگی کا پانی اور زندگی کا سر چشمہ ہے۔ یسوع جو ہے مالک ہے روٹیوں کا، آپ کو آسمان کی روٹیاں دینے والا نہیں بلکہ روحانی روٹیاں دینے کی وہ قدرت اور طاقت رکھتا ہے۔ یسوع ایک زندگی کی روٹی ہے۔ یسوع ہی صبروں میں سے ایک اچھا صبر ہے۔ جب ہم صبر کر کے بیٹھے رہیں گے سو خداوند ضرور ہمیں اپنی روحانی روٹی سے سیر کرے گا۔ جب خداوند یسوع مسیح کو 40ویں دن بھوک لگی تو شیطان نے اسے زمانے کے لیے کہا اگر تو خدا کا بیٹا ہے تو ان پتھروں سے کہہ کہ روٹی بن جائے۔ خداوند یسوع مسیح نے کہا انسان صرف روٹی ہی سے نہیں بلکہ خدا کے کلام سے جیتا ہے جو اس کے منہ میں ہے۔ خداوند کا کلام آپ کے منہ میں موجود ہے، آپ اسی سے زندگی پاتے ہیں، اسی سے آپ جیتے ہیں، اسی سے آپ ہر طرح کی اچھی سے اچھی نعمتیں برکتیں حاصل کرتے ہیں۔ وہ آپ کے درمیان میں موجود ہے۔ وہ زندگی کی روٹی ایک اچھا صبر کرنے والا ہے۔ اس نے ہر انتظام میں صبر کیا۔ وہ بادشاہوں کا بادشاہ ہے، خداوندوں کا خداوند ہے۔ وہ صبر کر کے بیٹھے رہا۔ وہ دروازوں میں سے ایک اچھا دروازہ ہے، جو بھی کھٹکھٹائے گا وہ اپنے دروازے کو اس کے لیے کھولے گا تاکہ وہ اندر داخل ہو جائے۔ اور اگر یسوع مسیح آپ کے دل کا دروازہ کھٹکھٹاتا آپ کھولیں گے تو وہ آپ کے ساتھ اندر بیٹھ کر کھانا کھائے گا، سو آپ برکت پائیں گے۔ اچھے دروازہ جو ہے وہ صرف خداوند یسوع مسیح ہی ہے۔ ہم کھڑکی والے نہ بنیں۔ یوحنا کی کتاب اس کے 10 باب کی پہلی آیت دیکھ لیں تو وہاں پر لکھا ہے جتنے بھی دروازے میں سے داخل ہوں گے وہی خدا کی بادشاہی میں داخل ہو سکتے ہیں۔ جو کہ دروازے میں سے نہیں بلکہ اور کسی طرف سے چڑھ جاتا ہے وہ چور اور ڈاکو ہے، کیونکہ ہم خداوند کے پیروکار ہیں۔ ہمیں اور الفاظوں کی اور ایسی معلومات کی ضرورت نہیں، کیونکہ جس کے پاس خدا کا بیٹا ہے اس کے پاس زندگی ہے۔ آپ کے پاس سب کچھ۔ آپ اگر خدا کے بیٹے پر ایمان رکھتے ہیں تو وہ نبیوں میں سے ایک اچھا نبی اور قدرت والا نبی ہے۔ یسوع مسیح جو ہے ایک اچھا نبی اور قدرت والا نبی ہے۔ آپ نے بائبل مقدس میں پڑھا ہوگا کہ اس کو نبی کا لقب، نبی کا الفاظ، نبی کا لقب دیا گیا، نبی کہہ کر اس کی تعریف کی گئی۔ ہم خداوند یسوع مسیح کے نام سے جب برکتیں پانا چاہتے ہیں کہ یسوع سے اسی کا فضل حاصل کرنے کے لیے اس پر ایمان رکھنے کی ضرورت ہے۔ یسوع جو ہے فرشتوں میں سے اچھا، فرشتوں میں سے اب بھی افضل ہے، کیونکہ وہ کائنات کو خلق کرنے والا، فرشتوں کو بنانے والا ہے۔ فرشتے بھی اس کے حضور ٹھہرے رہتے ہیں۔ یسوع ہی رسولوں میں سے ایک اچھا رسول ہے۔ یسوع رب الفاج ہے، کیونکہ وہ اس کا نام بہت بڑا ہے جو سمندر سے۔ یسوع ہی اطمینانوں میں سے اچھا اطمینان ہے۔ سمندر بھی جو ہے یسوع جب پانی کے اوپر چلتا ہے تو سمندر میں اطمینان ہو جاتا ہے۔ خداوند آپ کو برکت دے۔ خداوند کا کلام سن کر آپ اس میسج کو، اس چینل کو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں
تاکہ خدا آپ کی زندگی میں کلام مقدس کا اضافہ کرے اور 30 گنا 60 گنا 100 گنا پھل آپ کی زندگیوں میں پیدا ہو جائے۔ خدا آپ کو برکت دے، آمین۔